टी टी वी में मुजाहिद वली आपको खुशामदीद कहता है कि इस्लामाबाद जिसे कहते हैं मुहावरे की ज़बान में, जहाँ सिचुएशन बॉइलिंग हुई है। एक तरफ मैं देख रहा हूँ कि तवातुर से तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ शरीफ हुकूमत का ऑपरेशन जारी है। उनकी पार्टी के दफ्तर पे छापा मारा गया, उसको सील कर दिया गया। दूसरी तरफ आज तहरीक इंसाफ और दीगर उनके इत्तेहादियों ने धरना जारी रखा हुआ है कौमी असम्बली के सामने। और इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि एक बार फिर अमरीकी महकमा ख़ारजा ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट से ये कहा है कि वो बड़ी तशवीश रखते हैं उनकी गिरफ़्तारी पर। साथ में ख़बर आई है कि बरतानवी पार्लियामेंटेरियन का भी एक ग्रुप जो है, उन्होंने बानी तहरीक और तहरीक इंसाफ पर के साथ होने वाली जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसको बड़ी मजम्मत उसकी की है, उस पर तशवीश का इजहार किया है। और एक हद तक जो आज जो शरीफ हुकूमत तहरीक इंसाफ को पर पाबंदी लगाने जा रही थी, ऐसा लगता है कि उससे पहले ही जो बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क प्रेशर और दबाव बढ़ता जा रहा है। पार्लियामेंट के साथ हमारे सामने हमीद लंगरा मौजूद हैं, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट। जी हमीद, ये जो जैसे ही हुकूमत का मुझे लग रहा है कि ये प्रेशर बढ़ रहा है कि वो पाबंदी लगाने जा रही थी तहरीक इंसाफ पर, उनके मिनिस्टर ने कहा था आज काबीना का इजलास इसके लिए होना था। साथ ही आप पढ़ रहे होंगे कि अमेरिकन फॉरेन मिनिस्ट्री तर्जुमान उनके ख़ारजा के, उनके कांग्रेस अरकान, उनके बयानात भी बड़े जिसे कहते हैं गैर मामूली तौर पर सामने आ रहे हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियन का भी सामने आ रहा है। तो इस हिसाब से ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद में एक महाजराई की कैफियत है, और ये महाजराई कोई, मैं बहुत ही गार्डेड लफ्ज़ में कहूँगा, कोई मोड़ भी इख्तियार कर सकती है। जी हमीद। बिल्कुल मुजाहिद साहब, इस्लामाबाद में जो सियासी टेम्परेचर है वो मुसलसल उसमें इजाफ़ा देखने में नज़र आ रहा है। एक तरफ तो हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पर तैयारी में नज़र आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए। आर्टिकल 6 के तहत बानी चेयरमैन के ख़िलाफ़ और साबिक़ स्पीकर असद कैसर और साबिक़ डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी के ख़िलाफ़। वहीं पर दूसरी जानब जो है आज जो हुकूमती काबीना का इजलास था, उसके एजेंडे से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी का मामला था उसको सिर्फ मौखर इस वजह से किया गया है। ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उन्होंने इस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, और उनका ये कहना है कि जब तक मामला वो अपनी CEC के अंदर जो है वो इसको ज़ेर बहस नहीं लाते और वहाँ से अप्रूवल नहीं आ जाती, उस वक्त तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस इक़दाम की हिमायत नहीं लेकिन करेगी। ये बताइए हमीद के ये क्या ज़रूरत पेश आई? पार्लियामान के अंदर तो उनकी बड़ी बाज़गश सुनाई दे रही थी, सोशल मीडिया TV पर उनकी तकरीरें आ रही थी। ये जो बाहर धरने का जो किया है PTI ने, उनके इत्तेहादियों ने, ये फैसला क्यों किया गया? और इसके साथ ही आज एक अहम ऐलान भी शायद किया गया है। मुजाहिद साहब, जो लोग वक़फ़ान हाल रखते हैं या जिनके पास मालूमात हैं, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर भी दो आराय पाई जाती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक ग्रुप है जिसका ख़्याल ये है कि सियासत और जमहूरियत के अंदर किसी सियासी जमात को बैन करना मुनासिब नहीं है, और दूसरा ग्रुप जो है वो ये कहता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इक़दामात उठाए गए, चाहे वो उनके दौरे इक़्तिदार में थे या उसके बाद, वो इतनी शिद्दत पसंद थे कि उनकी वजह से जमहूरियत और मुल्क के नहीं, अंदर मेरा हमीद मेरा ये कहना है कि क्या हमीद, मेरा ये आपसे सवाल है कि क्या तहरीक इंसाफ की क़यादत ये समझती है कि जो पार्लियामेंट में वो शोर हुआ कर रहे थे, तकरीर कर रहे थे, उसका ज़्यादा कोई असर नहीं हुआ, जिनको पहचाना पैगाम चाह रहे थे, हत्ता कि ये कि उनकी पार्टी के सेक्रेटरी बिगड़ गए, उन पर छापे लगे, एक बार फिर 9 मई का किस्सा आया। तो यानी इसीलिए पार्लियामान से निकल कर बाहर उन्होंने धरना दिया है, और गालिबन इस धरने के बाद अगला स्टेप गालिबन जुमे को इससे आगे जाएंगे।
बिल्कुल मुजाहिद साहब, आप ठीक कह रहे हैं, और यही चीज़ ऐसी है कि जो पार्लियामान ये बनी और इसकी तश्कील हुई, तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन से जो हमारी बात हुई है, पहले वो ये कहते रहे हैं कि हम पार्लियामान के अंदर अपने तमाम मसाइल को उठाएंगे, लेकिन गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान जो मेंबरान कौमी असम्बली को उठाया गया या उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ की गई, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हिकमत अमली तब्दील की है। और ये पहली दफ़ा हुआ है कि इससे पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली से बाज़ाब्ता परमिशन मांगी गई थी कि वो इस पार्लियामान के अहाते के अंदर जो है एहतजाज करना चाहते हैं, जिसकी इजाज़त स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से नहीं दी गई थी। और आज से 2 रोज़ पहले भी जब ये धरना शुरू करने जा रहे थे अलामती, तो इस हवाले से बाकायदा स्पीकर के साथ मुलाकात हुई और उनसे परमिशन मांगी गई, और तब भी स्पीकर ने ये परमिशन नहीं हमीद, दी। एक उसके बाद और पहलू से पाकिस्तान अगर हम तहरीक ये इंसाफ की देखें जानिब से कि अभी जो हमीद, जो मैं देख रहा था कि अमरीकी महकमा खारजा के मैथ्यू मिलर ने बड़ा सख्त बयान दिया है, फिर डोनाल्ड लूग ने बहुत वाज़ेह तौर पर एक बयान जारी किया है, फिर उनके कांग्रेसमैन ने कहा है कि अमरीकी सफ़ीर जाके बानी तहरीक से जेल में मिले। क्या यानी जो बहरहाल इससे जहाँ कार्रवाइयाँ शरीफ हुकूमत की या इस्टेब्लिशमेंट की तहरीक इंसाफ जा रही हैं, वहाँ अमेरिकन जो प्रेशर आ रहा है इतना, और ब्रिटिश भी अब आ गया, इससे तो इनकरेज हो रही होगी तहरीक इंसाफ, जो ये समझ रही थी कि बहरहाल वो इस पोजीशन में नहीं है कि सड़कों के ज़रिए इस हुकूमत को निकाल सकें। देखिए मुजाहिद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जैसे ही उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन शुरू हुआ था, तो उसके बाद इंटरनेशनल फोरम्स पर वो थोड़ा कमज़ोर थी, लेकिन जुल्फ़ी बुखारी को जब ये ज़िम्मेदारियां सौंपी गई और उसके बाद जब से उन्होंने लॉबिंग करना शुरू किया है, तो अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बैनुल-अक़वामी सतह पर भी मुख्तलिफ़ फोरम से आवाज़ें उनके हक़ में बुलंद होना शुरू हो गई हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जैसे मैं पहले कह रहा था कि गुज़श्ता 2 हफ्तों से उन्होंने अपनी हिकमत अमली ना सिर्फ कौमी सतह पर तब्दील की है, बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी तब्दील की है, और अपने जितने उनके अलाइज़ थे या उनके जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ उनके रवाबत में तेज़ी आई है। और उसके बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक फुट स्टेप आगे चली गई है, और उनकी जानिब से अब एग्रेसिव पॉलिटिक्स शुरू कर दी गई है। आज दूसरा रोज़ था इस अलामती धरने का, भूख हड़ताली जो कैंप लगाया जा रहा है, इसमें महमूद खान अचकज़ई की जानिब से बड़ा वाज़ेह लफ्ज़ों में आज जो है वो ये पैगाम दिया गया है मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स को कि पार्लियामान को अगर चलाना है तो वो जमहूरियत के मुताबिक चलाया जाए, ठीक वरना इस है पार्लियामान हमीद, का शुक्रिया हमीद नगरा में बता रहे थे कि पार्लियामान के जो धरना जारी है तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों का, बहरहाल उसका एक सबब ये भी है कि अमेरिका और ब्रिटिश और उसका प्रेशर भी बड़ा है। पार्टी का दफ्तर बंद किया गया, गिरफ्तारियां हुई, लेकिन उससे ज़्यादा एक देख रहे हैं कि एक बड़ी बॉइलिंग सिचुएशन इस्लामाबाद में है, अफवाहों का बाज़ार गर्म है। गुफ्तगू करेंगे मज़ीद अब वाशिंगटन से, कि जहाँ पर मैंने कहा ना कि पिछले 3 दिन में बड़े अहम बयानात अमेरिकन कांग्रेसमैन के और महकमा खारजा के सामने आए हैं। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। टीवी में एक बार फिर मुजाहिद वली आपको खुशामदीद कहता है, जहां शरीफ हुकूमत बहरहाल उनका कहना तो यही था कि हम फ़ैसला कर चुके हैं कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाएंगे। आज काबीना से शायद उसकी मंजूरी भी लेनी थी, फिर पार्लियामान जाना था, फिर सुप्रीम कोर्ट जाना था, लेकिन आज काबीना का इजलास के एजेंडे में ये कतई तौर पर नहीं आया। जबकि आप ये देख रहे हैं कि जी उन पर पाबंदी लगाने के साथ साथ उनके दफ्तर पे छापा मारा गया, सेक्रेटरी जनरल गिरफ्तार हुए, खुद तहरीक इंसाफ बाहर आ गई है। इस्लामाबाद में सूरत हाल बड़ी गंभीर संगीन है, और ऐसा लगता है कि कुछ लाउडली कहा जा रहा है कि देयर में बी सम टर्निंग पॉइंट। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक अहम बात यह है कि अमेरिकन जो बड़े गार्डेड अल्फाज में पहले पाकिस्तान के बारे में और बानी तहरीक के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने खुलकर अब इजहार किया है। और एक बार फिर उनके महकमा खारजा के मैथ्यू मिलर ने देखें क्या कहा है तहरीक इंसाफ के हवाले से। और एक और बहुत अहम कांग्रेसमैन ने तो यहाँ तक कहा है
کہ جی ہم وہ یہ توقع کرتے ہیں کہ امریکی سفیر بانی تحریک عمران خان سے اڈیالہ جیل میں جا کر ملاقات کریں، اور یہ بھی ایک لحاظ سے غیر معمولی اسٹیٹمنٹ سمجھا جائے گا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بیان میں دیکھ رہا تھا کہ ڈونلڈ لو کا ہے، اور جنہوں نے جو خاص طور پر جو پاک امریکن تعلقات، جس کے بارے میں ہمارا دعویٰ ہے کہ ہمالیہ سے بلند ہیں، اور شاید یہ تعلقات ایک سبب بنتے ہیں امریکہ سے ہمارے جو ایک کول ریلیشن ہوئے چین کے قریب آنے پر۔ لیکن ڈونلڈ لو جو بڑے اہم پینٹاگون میں اور گورنمنٹ میں مقام رکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اب چین ماضی ہے، اصل میں امریکہ مستقبل ہے۔ پاکستان کے حوالے سے جی ان کا یہ دعویٰ ہے۔ ہمارے ساتھ واشنگٹن سے بڑے سینئر سیزن جرنلسٹ کئی دہائیوں سے کور کر رہے ہیں پینٹاگون کو، ہماری فارن آفس کو، وائٹ ہاؤس کو، بڑی گہری نظر ہے۔ میں انگریزی کے معتبر اخبار سے وابستہ ہیں، بڑی ان ڈیپتھ اسٹوریاں، بہت ایتھنٹک ان کا ہے۔ شکریہ انور، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ یہ جو حالیہ 2-3 دن میں یا پچھلے ہفتے میں ایک بار بڑی تیزی سے امریکن فارن آفس اور کانگریس مین اور ڈونلڈ لو کا بیان بڑا اہم ہے، خاص طور چین کے حوالے سے۔ تو ایک تو یہ سمجھ آ رہا تھا کہ جو بانی تحریک کا ایک بیانیہ تھا اینٹی امریکن، اس کے سبب امریکن ان سے ناراض ان کا وجہ تھا، لیکن یہ تو یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو پاکستان میں کارروائیاں ہو رہی ہیں پی ٹی آئی کے خلاف، اس پہ امریکہ کیوں اس تشویش کا اظہار کر رہا ہے اتنا کہ یہاں تک کہہ دے وہ کہ چین ماضی تھا، امریکہ مستقبل ہے؟ انور اقبال صاحب، ہمارے یہاں ہمارا ملک جو ہے اسلامی جمہوریہ ہے، اور مذہب کے سے دیکھا ہر تقریباً ایک بہت بڑی اوور ویلمنگ میجورٹی جو ہے مذہب سے لگاؤ کا، مذہب کے پہ عمل کرنے کا کی خواہش کا اظہار کرتی رہتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہر شخص جو ہے اسلام پہ عمل کرتا ہے یا ہماری فلاحی اسلامی ریاست بن چکی ہے۔ تو امریکہ میں بھی ایسا ہی ہے، جمہوریت کو تقریباً مذہب کی حیثیت حاصل ہے۔ اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ امریکہ ایک آئیڈیل ڈیموکریٹک سوسائٹی ہے، وہ نہیں ہے، مگر اس جمہوریت کو کا ایک جذباتی لگاؤ ہے ان کا۔ تو اس میں جب بھی اگر آپ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہوگی، جب بھی کسی کو گرفتار کیا جائے گا، جب بھی کوئی اس طرح کی بات ہوگی، اس میں واشنگٹن کا ریئیکشن آئے گا۔ جتنی شدت سے آپ کوئی اقدامات اٹھائیں گے، جتنے شدید ہوئے اقدامات ہوں گے، اتنا شدید ریئیکشن ہوگا۔ امریکہ میں نہیں سمجھتا کہ اب بھی موجودہ حکومت کے خلاف ہو گیا ہے، لیکن یہ بات بالکل واضح ہے کہ اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہوتی ہے، اگر حالات خراب ہوتے ہیں، مظاہرے ہوتے ہیں، ہنگامے ہوتے ہیں، پکڑ دکڑ ہوتی ہے، تو اس میں امریکہ نہ صرف یہ کہ آپ کی حمایت نہیں کرے گا، بلکہ ایسی صورتحال بھی کریٹ ہو سکتی ہے جس میں امریکہ، بہرحال آپ کو آئی ایم ایف میں امریکہ کا انفلوئنس ضرور ہے، نہیں، اس کے اور باوجود انور اقبال کے پی ٹی آئی اور ان کے بانی کا یہ موقف رہا ہے کہ ان کی حکومت ہٹانے میں، ویسے تو وہ جدہ کا بھی کہتے ہیں، لیکن کہتے ہیں جی بنیادی طور پر ان کی حکومت امریکہ نے گرائی۔ تو یہ جو اس پہ ایک کنٹرڈکشن، یعنی یہ ٹھیک ہے آپ جو جس روایت کا ذکر کر رہے ہیں امریکنز کی، لیکن بانی تحریک کا الزام بھی بہت لاؤڈ ہے، اور پتہ نہیں اس پہ کتنی ریئلٹی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ امریکی اس بات کے عادی ہیں۔ امریکہ دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا ملک ہو جس نے کسی نہ کسی سٹیج پہ امریکہ پہ اس طرح کا الزام نہ لگایا ہو۔ ہمیشہ کہا جاتا ہے، ہر طرف کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے مداخلت کی، اور بعض امور میں امریکہ مداخلت کرتا بھی ہے، امریکہ نے یہ کیا وہ کیا، اور امریکہ کو پتہ ہے کہ وہ مداخلت کریں نہ کریں ان کے بارے میں یہ بات کی جائے گی، تو اس بات پہ ناراض بھی ہوتے ہیں۔ اصل ناراضگی جو ان کی عمران خان سے تھی، وہ اس لیے نہیں تھی کہ انہوں نے یہ بیان دیا کہ ان کو ہٹایا گیا۔ اصل ناراضگی یہ تھی کہ وہ اس دن ماسکو جا کے بیٹھ گئے جس دن یوکرین سے روس کی جنگ شروع ہوئی۔ وہ چاہتے تھے کہ دنیا میں یہ دکھایا جائے کہ پیوٹن بالکل تنہا رہ گیا ہے۔ اس دن جا کے آپ کا وزیر اعظم بیٹھ گیا، جس سے ان کی جو کوشش تھی وہ جو ہے وہ اس میں آپ سمجھ لیں کہ وہ اس میں وہ کمزور ہو گئی۔ ان کی جو پوزیشن تھی کہ نہیں، روس جو ہے وہ اکیلا نہیں، اور میں ممالک لوگ چیزیں، روس جو تاثر دے رہا تھا کہ چیزیں معمول کے مطابق ہیں، لوگ ہمارے یہاں آ جا رہے ہیں، تو وہ جو وزٹ تھا اس کی وجہ سے بہت ناراض تھا۔ اس وجہ سے کوئی بہت زیادہ ناراض نہیں ہے، وہ ٹھیک ہے، انہوں نے بیان بھی دیا ہے، کنڈیم بھی کیا ہے، مذمت بھی کی ہے، تردید بھی کی ہے،
لیکن کبھی بھی اگر تعلقات امپروو ہونے لگے تو اس میں ڈونلڈ لو کا اتنا مسئلہ نہیں ہوگا. مسئلہ جو ہوگا وہی ہوگا جس کا آپ نے ابھی اپنے بیانات میں ذکر کیا. ایک تو آپ کی پوزیشن کیا ہے یوکرین اور روس کے حوالے سے. دوسری آپ کی سب سے بڑی بات کہ چین کے ساتھ آپ کے تعلقات کس نوعیت کے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب تک امریکہ کی براہ راست دشمنی تھی روس سے، جب تک افغانستان میں جنگ ہو رہی تھی، وہ ہمارے مفاد میں بھی تھی وہ بات، تو ہم اس وقت امریکہ کے ساتھ مل کے روس کا مقابلہ کر رہے تھے وہاں. اس وقت امریکہ کی جو دشمنی ہے وہ چین سے ہے. نمبر 1 ٹارگٹ ڈکلیئر کیا ہوا پینٹاگون کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ویب سائٹس پہ اسٹیٹمنٹس لگے ہوئے ہیں کہ نمبر 1 دشمن ہے ہمارا. اور اس میں جو سب سے بڑا حلیف ہے امریکہ کا وہ انڈیا ہے. اور امریکہ کی خواہش ہے کہ پاکستان اگر انڈیا کے ساتھ مل کے چین کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو کم از کم اس معاملے میں خاموش رہے، اور جو کہ کارروائی ہو رہی ہے اس ریجن میں اس میں پاکستان کوئی اس کو روکنے کی، اس میں کوئی رول ادا کرنے کی کوشش نہ کرے. لیکن انور، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ جو امریکی ایوان نمان کا جو اسٹیٹمنٹ آیا، 98% نے جمہوریت کے حوالے سے بات کی، تحریک انصاف کے حوالے سے بات کی، پھر یہ جو میں دیکھ رہا تھا ڈونلڈ لو کا بیان، پھر فورن آفس ایک زمانے، بہرحال ہم ویسے ہی بہت فائنینشیل کرائسس کا شکار ہیں. آپ کو بھی علم ہے کہ ہم ورلڈ بینک، آئی ایم ایف اور دیگر اداروں پہ کتنا امریکن انفلوئنس رکھتا ہے. ابھی بھی بہرحال ڈسپائٹ اس کے کہ بہت زیادہ نہیں، پھر بھی ایک بہت بڑا ڈونر ہے پاکستان کی اکانومی کا. تو یہ پریشر کیا اس حد تک اور بڑھا سکتے ہیں جو اب تو خیر نئی حکومت بھی آنے والی ہے، امریکنز کے پاکستان پہ جو معاشی پریشر بھی ڈالا جائے تاکہ ان کی ٹرمز کے دیکھیں مطابق جو ہے ریلیف ملے تحریک انصاف کو؟ دیکھیں بہت بڑا ڈونر تو اب امریکہ نہیں رہا، لیکن ایک دو چار چیزیں ہیں جس میں آپ اب بھی مجبور ہیں. مثلا ایف اے ٹی ایف ہے. ایف اے ٹی ایف میں آپ کو جو ابھی تھوڑا سا ریلیف ملا ہے وہ بھی امریکہ کی وجہ سے ملا ہے. اور اگر امریکہ ناراض ہو جائے تو پھر آپ ایف اے ٹی ایف کی لسٹ پہ آ جائیں گے اور پھر آپ پہ پریشر بڑھے گا. اسی طرح آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی بات کی. آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی جو اس وقت ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں وہ بھی امریکہ کی وجہ سے ہیں. وہاں بھی آپ کے لیے دشواریاں پیدا ہو جائیں گی. کمرشل بینکوں میں آپ کو دشواریاں پیدا ہو جائیں گی. تو امریکہ سے براہ راست امداد نہ ملنے کے باوجود امریکہ آپ کا بہت سارے کروشل پلیسز پہ آپ کی مدد کرتا رہتا ہے. تو اس میں تو آپ بالکل امریکہ کے پاس ایسا پریشر موجود ہے جس سے آپ کو مجبور کیا جا سکتا ہے. لیکن امریکی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کبھی بھی براہ راست چین میں اس طرح کا کردار ادا نہیں کرے گا جیسا اس نے افغانستان میں کیا. ان کی خواہش یہ ہے کہ آپ کم سے کم نیوٹرل رہیں، جو کچھ وہ کرتے رہیں اس میں آپ رکاوٹ نہ بنے. اور مجھے جو لگتا ہے جو اس طرح کے بیانات سے کہ شاید پاکستان اس پہ راضی بھی ہو جائے، کیونکہ پاکستان کے لیے بہت دشوار مرحلہ ہے اس میں. یعنی اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ چین سے ہمارے بڑے گہرے تعلقات ہیں اور ہمیں بھارت کو کاؤنٹر کرنے کے لیے چین کی ضرورت ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ ہمیں امریکہ کی بھی ضرورت ہے. تو ہمیں یہ جو ڈیلیکیٹ بیلنسنگ ایکٹ ہے یہ ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا. اچھا، ایک انور، میں ہمیں چلتے چلتے بہت اگر آپ سے یہ احتیاط بھی سے پوچھ لوں کہ امریکن تو ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تھے افغان وار کے بیچ درمیان، اور ہم پھر ٹی ٹی پی اور پھر داعش سب کے رحم و کرم پہ رہے. ایک بار پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اتنے ایکٹیو ہوئے ہیں. ہمارے بنو اور ان کے اضلاع میں تو ایک بڑی ایک شدید خانہ جنگی سی کیفیت ہے. تو امریکہ کو کیا اس بات پر بھی تشویش ہے کہ پشاور میں بہرحال تحریک انصاف کی گورنمنٹ بیٹھی ہے، تو کیا اس کو بھی فالو وہ کر رہے ہیں افغانستان دیکھیں ڈیورن لائن کے اس طرف اور اس طرف جو صورتحال ہے، اور اسی سبب پاکستانی گورنمنٹ پہ دباؤ ڈال رہے ہیں؟ سر دیکھیں جہاں تک اس بات کا تعلق ہے امریکی ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تھے تو ہم بھی اسی طرح ہم نے بھی ان کو چھوڑ دیا تھا. ہم بھی ان کی ساری باتیں نہیں مانتے. مثلا طالبان کے حوالے سے وہ یہ چاہتے تھے کہ امریکہ اور پاکستان مل کے طالبان کو دونوں طرف سے پریشر ڈالیں اور افغانستان میں کرش کر دیں. پاکستان نے ان کی بات نہیں مانی. پاکستان نے کئی ایشوز ہیں، نیوکلیئر ایشو پہ ان کی بات نہیں مانی. جہاں پاکستان اپنا انٹرسٹ سمجھتا ہے وہ تنہا بھی چلا جاتا ہے. جہاں امریکہ اپنا انٹرسٹ سمجھتا ہے وہ پاکستان کو چھوڑ بھی دیتا ہے. اب جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ تھا کہ کیا امریکہ جو ہے کیا سوال تھا آپ کا دوسرا حصہ؟ میرا مقصد یہ تھا کہ وہ اس افغان یہ جو ڈیورن لائن کے اس طرف اور اس طرف جو بڑی ایک ہاں بلکہ خانہ جنگی بالکل کا بالکل لفظ اس میں استعمال نہیں تشویش ہے کرنا چاہیے، اس پر بھی اسے تشویش ہے کہ کہیں دوبارہ تو بہت کوئی اس طرح تشویش کا ہے. ان کے لیے 9/11 تیار نہیں ہو رہا.
بہت تشویش ہے، یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ امریکہ آپ سے بھرپور تعاون کرنے کو تیار ہے اور تعاون کر بھی رہا ہے. آپ کو چھوٹے موٹے ہتھیار بھی مل رہے ہیں، آپ کو انٹیلیجنس رپورٹ بھی پہنچائی جاتی ہے، مسلسل تعاون رہتا ہے آپ کا. آپ کے جو یہاں مختلف محکموں کے لوگ جو ایمبیسی میں ہیں ان سے ملتے رہتے ہیں اس موضوع پہ اور اس ایشو پہ. اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ آپ دونوں ممالک ایک دوسرے سے مزید تعاون میں اضافہ کر سکتے ہیں. اچھا، اگر میں آخر میں بہت ہی کوئک اس پہلے پوچھوں کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، ایک تو خیر پہلے تو لگ رہا تھا کہ ایبسلوٹلی ٹرمپس آ رہے ہیں، کچھ ابھی مجھے لیٹسٹ فگر ملے ہیں کہ نہیں ان کی مخالف خاتون نے آہستہ آہستہ گین کرنا شروع کرا ہے. کیا آنے والے الیکشن کے بعد جو بھی گورنمنٹ آئی اس کا فورن پالیسی کے حوالے سے اور پاکستان کے حوالے سے موقف کچھ بدلے گا؟ فارن پالیسی کے حوالے سے اگر ٹرمپ آگے تو موقف بہت بدلے گا. پاکستان کے حوالے سے کتنا بدلے گا وہ کہنا بھی مشکل ہے. میرا نہیں خیال کہ پاکستان بہت بڑا ایشو ہے، لیکن ایک بات ہوگی، اگر ٹرمپ نے صلح کر لی یوکرین میں دلچسپی کم کر دی اور یوکرین کی جنگ بند ہو گئی، تو اس وقت جو ہمارا ایک کردار بن گیا ہے کہ جو ہمارے بقول بین الاقوامی میڈیا کے کہ پاکستان ایمونیشن سپلائی کر رہا ہے یوکرینین فورسز کو، جس کی بڑی اہمیت ہے اور امریکہ اس بات کو سراہتا بھی ہے، تو وہ بند ہو جائے گا اور اس میں پھر آپ کے لیے امریکہ کی نظر میں آپ کی اہمیت پھر کم ہو جائے گی. شکریہ انور اقبال. جیسے میں نے آپ سے کہا بڑے سینئر سیزنڈ جرنلسٹ ہیں، بڑی گہری ہے، اور امریکہ کی جو دلچسپی، بلکہ دلچسپی زیادہ تشویش اور اس سے زیادہ ایک بہت ہی حاکمانہ انداز میں جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں، حتیٰ کہ دو بڑے سینئر بڑے یعنی جسے کہتے ہیں سیریس اسٹیٹمنٹ ان کا کہ چین ماضی ہے، امریکہ مستقبل ہے. پھر ان کے کانگریس مین کا کہنا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین سے ملاقات کریں امریکی سفیر. یہ دونوں بیان بڑی اہمیت کے حامل ہیں اسلام آباد کے لیے. اور بہرحال پاکستان کے مسائل کم نہیں ہو رہے کہ امریکہ کے بعد برٹش پارلیمنٹیرین نے بھی ان کا ایک اجتماع ہوا جس میں لیبر اور کنزرویٹو دونوں نے ایک مشترکہ طور پر ایک پیج پر آ کر پاکستان میں تحریک انصاف کے خلاف ہونے والی کارروائیوں پر اپنی تشویش کا اظہار کیا. گفتگو کریں گے ایک بریک کے بعد. جی ٹی وی میں ایک بار پھر مجاہد بلدی آپ کو خوش آمدید کرتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ پاکستان کی خارجہ محاذ پر ویسے تو اندرون ملک بھی صورتحال آپ کو علم ہے کہ معاشی صورتحال کتنی سنگین ہے. بجلی کے بحران نے ہلا کر رکھ دیا ہے لوگوں کو. پھر تحریک انصاف کی مزاحمت بھی جاری ہے، لیکن ساتھ ساتھ امریکن فورن آفس کا پے در پے ان کا اسٹیٹمنٹ اور بہت آگے بڑھ کر انہوں نے بات کی ہے. لیکن اب برٹن یعنی برطانیہ سے بھی خبری آئی ہے کہ وہاں کے جو برطانوی نژاد خاص طور پاکستانی نژاد پارلیمان کے رکن جو ابھی منتخب ہوئے ہیں ان کا ایک اجلاس ہوا ہے، اور اس میں لیبر اور کنزرویٹو دونوں نے مل کر پاکستان میں اور خاص طور پر تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس پر اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے. بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ ایک ورلڈ وائڈ اس کے لیے آواز اٹھائیں گے. اس میں بڑے میں نے کہا اس گو کی تعلق ہے بہت نون ہے یہاں پر، ناز شاہ، نوشابہ خان، پھر سید وارسی، پریتی پٹیل. ہمارے ساتھ بیرسٹر ذیشان میاں ہیں، بڑے گہری نظر رکھتے ہیں برٹش پالیٹکس پر. شکریہ بیرسٹر. بس یہ بتائیے کہ جو اجلاس ہوا پارلیمان کا، بیشتر اس میں پاکستانی نژاد تھے، اور ایک کیا آپ اس کو غیر معمولی نہیں دیکھتے کہ ان سب نے نہ صرف برٹن کی حد تک نہیں بلکہ یہ کہا ہے کہ ہم ورلڈ وائڈ پاکستان میں انسانی حقوق اور خاص طور پر تحریک انصاف کے ساتھ ہونے والے سلوک پر آواز اٹھائیں گے؟ ویسے ذیشان میاں دیکھیں بیرنگ صاحب، جتنی بھی ویسٹرن گورنمنٹس ہیں وہ ہیومن رائٹس پہ تو ہمیشہ وہ سپیک آؤٹ کرتی ہیں اور ہیومن رائٹ وائلیشن پہ ہمیشہ کنسرن ریز کرتی ہیں، اور وہ باقاعدہ پروٹیسٹ بھی کرتی ہیں اور گورنمنٹس کو وارن بھی کرتی ہیں ود ان پیرامیٹرز آف اویلیبلٹی آف لیگل ریسورسز. ٹھیک ہے، جہاں تک ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی بات ہے اس پہ تو آئی ول سپورٹ کے جیسے امریکن کانگریس نے کی ہے، یو کے پارلیمنٹ نے کی ہے، وہاں تک تو ٹھیک ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان از اے سوورن اسٹیٹ، تو
बाकी जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं पाकिस्तान के या जो इंटरनल मैटर्स हैं इसमें आई डोंट थिंक इट इज अप्रिशिएटेबल कि कोई भी चाहे अमेरिकन कांग्रेस है या यूके पार्लियामेंट है वो किसी तरह भी कोई इंटरफेयर कर सकती है। जहाँ पे लीगल पैरामीटर मीटर की बात है वो आपको पता है कि इंटरनेशनल लॉ में प्रोसीजर अवेलेबल है रिकग्निशन ऑफ गवर्नमेंट्स का, जिसमें आप अपने जो ताल्लुकात हैं या जिसे आप सिंपल लेमैन टर्म में या पॉलिटिकल टर्म में कहते हैं वी नॉट गोइंग टू डील विद दिस गवर्नमेंट बिकॉज़ देयर इज एन इशू विद लेजिटिमेसी। तो अगर आप ये प्रोसीजर फॉलो करते हो जो कि अवेलेबल है अंडर इंटरनेशनल लॉ और आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को भी इन्फ्लुएंस करते हो नॉट टू डील विद द डिफेक्टो नहीं, गवर्नमेंट लेकिन बिकॉज़ इसमें देयर वर सम इसमें इश्यूज इन इसमें इलेक्शन इसमें और अ, बैरिस्टर इसमें अहम बात यह है कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो बाकायदा यानी जो लेबर और कंजर्वेटिव और बड़े प्रोमिनेंट पाकिस्तानी निजात अभी जो हाल ही में मुंतखब हुए हैं, नाज शाह हैं, नौशबा खान हैं, और बाकी भी नाम देख रहा था, एक्स प्रीति पटेल हैं, इनका इजलास हुआ और उसमें ठीक है कि कहा जाता है कि जी पीटीआई की लॉबिस्ट थे, वो भी बड़े सरगर्म थे, लेकिन इनका इतना खुलकर ना सिर्फ ब्रिटिश की हद तक, वो तो ठीक है वेस्टर्न कंट्रीज़ में एक अपना उनका मेयार है इंसानी हकूक़ का, वहाँ जो मसाइल हैं उसका भी हमारे इल्म है, लेकिन उनका ये बयान बड़ा गैर मामूली है कि हम इसको इंटरनेशनल सतह पर उठाएंगे। वैसे निशान मियाँ। जी, आपकी बात ठीक है, लेकिन देखिए एक चीज़ होती है पॉलिटिकल स्टेटमेंट जो पॉलिटिशियन नॉर्मली देते हैं बाद में कहते हैं दिस वाज माय पॉलिटिकल स्टेटमेंट आई डिड नॉट मीन इट। लेकिन एक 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 मीटिंग कंडक्ट हुई है, आपको पता है कि यहाँ पे आप हर एमपी को आप अपना कंसर्न रेज कर सकते हो और आप आउटसाइड यूके जैसे इसराइल के बारे में जो अभी जो वायलेशन हो रही है काफ़ी कंसर्न रेज हुए, इस तरह पाकिस्तान के बारे में कंसर्न रेज हो रहे हैं। एमपी को अगर आप अप्रोच करते हो देन ही लिसन टू योर कंसर्न एंड ही स्पीक्स इन पार्लियामेंट एंड वो कमेटी बनती है उस पे इजलास भी होते हैं। आपकी बात ठीक है, जो लोकल वोटर्स हैं उनके वो बिल्कुल इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, इस तरह पार्लियामेंट में डिबेट भी हो सकती है इस पे, बिल्कुल ये बात ठीक है। लेकिन एट द सेम टाइम आप पाकिस्तान के तनादुर से इसको कैसे देखते हैं? तो पाकिस्तान के जो सॉवरेनिटी है क्या पाकिस्तान ये एक्सेप्ट करेगा कि उसकी सॉवरेनिटी को चैलेंज किया जाए जो इनके इंटरनल मैटर्स जहाँ पे कोर्ट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स अवेलेबल हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज अवेलेबल है, तो कोई फॉरेन कंट्रीज उनको कोई डिक्टेशन देना शुरू कर दे कि आप इसको इस तरह इस इन पर्टिकुलर राय में इसका कोई फैसला करें। लेकिन वैसे एक और सबब ये नहीं कि जो आप लोग 50s या 60s में पाकिस्तानी आए थे, बेशतर कश्मीरी होते थे, ज़्यादा बेचारों का रोज़ी रोज़गार का मामला होता था, नौकरियां थीं, वो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में नहीं आते थे, वो बहुत कम मामूली तादाद में उनके नुमाइंदगी होती थी पार्लियामान में। लेकिन जो सेकंड और थर्ड जनरेशन आई है, यंग यूथ है, अब वो पार्लियामेंट के रुकन हैं, बिजनेस में हैं, यानी पाकिस्तानी अब एक वायबल फोर्स है। और ये जो इंतखाब यानी में जो मुंतखब हुए हैं ग़ालिबन 11 या 14 अरकान असम्बली, इनके वोटर्स भी अपना एक वेट रखते हैं। तो आप वो तो ज़माना नहीं है ना कि जो आप लोग समोसा चाय पी लिया करते थे, आपका मतलब ये नहीं कि जो वहाँ पे जो लॉबी होती थी हमारी पाकिस्तानियों की, अब तो यूथ है, एग्रेसिव है, और वो ह्यूमन राइट के हवाले से अपने एक व्यूज़ रखती है, और उनकी वजह से मैंने कहा ये नुमाइंदे, और उससे मामले में आपका सफारत खाना करोड़ों पाउंड इनको मिलते हैं। क्या लॉबी ये कर रहे हैं, इनका भी फेल्यूर है कि ये जो मैंने कहा ना कि ये मैं इस बयान को गैर मामूली देखता हूँ ज़ीशान मियाँ साहब। बिल्कुल, आपकी बात ठीक है। आपको पता है अगर एक कंट्री की इकोनॉमी फेल होती है उसका इफेक्ट ग्लोबल क्रेडिट क्रंच की सूरत में आता है। ये बिल्कुल कंसर्न वैलिड है। उसके अलावा आपको पता है ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो है वो नाकी को क्रिएट करती है, नाकी जो टेररिज्म की तरफ जाती है, तो वो फिर एक कंट्री में नहीं रहती। ये सारे कंसर्न वैलिड हैं, आप कंट्रीज़ कॉन्शियस हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़, बिल्कुल ठीक है। और ये जो खबरें पाकिस्तान से आ रही हैं हर रोज़, आपको पता है आप स्टेट मीडिया को तो कंट्रोल कर सकते हो, सोशल मीडिया को नहीं कंट्रोल कर सकते। डिस्पाइट जो भी पाकिस्तान में लॉज़ बन रहे हैं, उस पे काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है वेस्टर्न कंट्रीज़ में। जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, काफ़ी कंसर्न है। एवरी अदर डे हम देखते हैं सोशल मीडिया पे न्यूज़ आती है कि एक पर्टिकुलर पार्टी के मेंबर्स को उठा लिया गया, उनको गायब कर दिया गया। ये सारे कंसर्न है। उसके अलावा जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है वहाँ पे नहीं है, रूल ऑफ लॉ की वायलेशन हो रही है। ये सारे कंसर्न अपनी जगह बिल्कुल ठीक है और इन पे
ایٹ لاسٹ کے ویسٹرن کنٹریز بول رہے ہیں. بالکل جی، بالکل وہ ان کی جو ہے لابنگ بالکل اس ٹائم فیل ہے، لیکن آپ کو ادر سائڈ آف کوائن بھی دکھاتا ہوں کہ دس ایئر جب مطلب یہ جو لاسٹ 2-3 منتھ جا رہے ہیں، آپ کسی بھی روڈ پہ اگر ڈرائیو کر رہے ہو تو اگر 10 پاکستانی گاڑی چلا رہے ہیں تو 4 پہ وہ ہاں عمران خان صاحب کے لیے ان کا پکچر لگی ہے اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے. اور آپ کو نہیں لگتا کہ جب یہ ہم گاڑی دیکھ رہے ہیں اور یہ سارے برٹش پیپل بھی دیکھ رہے ہیں، ان کے ایم پیز بھی دیکھ رہے ہیں، ان کا میڈیا بھی دیکھ رہا ہے، تو اویئرنیس تو اور جو وائس ہے وہ تو ریز ہو رہی ہے. اگر وائس ریز ہو رہی ہے تو لابنگ آپ کی کس حد تک کامیاب ہوگی جب یہاں کے پارلیمنٹری دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جو کانسٹیٹیوئنٹس ہیں، جو ان کے ووٹرز ہیں، وہ ان کا ایک پرٹیکولر اوپینین ہے اور وہ کنسرن ہے ہیومن رائٹس وائلیشن پہ اور بریچ آف رول آف لا پہ. تو آپ ایک طرف آپ لابنگ کتنی کو کر سکو گے جب آپ کے اپنے سٹیزن یا ایکسپیرٹ جو ہیں وہ خود اپنے پارلیمنٹیرین کو اپروچ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پاکستان میں رول آف لا کی حاکمیت چاہیے، ہمیں قانون کی حاکمیت چاہیے، ہمیں ٹھیک یہ ہے. جو ہے بیرسٹر ذیشان کانسٹیٹیوشن میاں وائل. ہمارے ساتھ تھے، اور جیسے میں نے کہا کہ اس وقت اسلام آباد میں بیٹھی شریف حکومت کے لیے اندرون یعنی معاشی مسئلہ تو ہے ہی، خاص طور پر بجلی نے عام آدمی کی چیخیں نکال دی ہیں، مہنگائی نے. پھر بہرحال تحریک انصاف کو ابھی تک اس طرح توڑا یا دبایا نہیں جا سکا، اور ساتھ ساتھ بیرون خاص طور پر دیکھا ہوگا آپ نے کہ امریکنس کے فارن آفس کے، ان کے پینٹاگون کے، ان کے جو جسے کہتے ہیں کہ حکومت میں اہم شخصیات کے جو اسٹیٹمنٹ آ رہے ہیں، پھر برٹش کے، یہ ایک ایسا پریشر بلڈ کر رہے ہیں جس سے شریف حکومت کی بیرون اور اندرون دونوں محاذوں پر مشکلات میں، مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ہی جی ٹی وی سے مجاہد بریلوی کو اجازت دیجیے.